بتا کہ کیا حسین ہے درد درد کے بول اٹھا صدا صدا حسین ہے شان اہل بیت دیکھ سبھی کے سب مثال ہے کوئی نہیں حسین سا حسین بس حسین ہے عمر سے چل عمیر تک بشر سے چل بشیر تک بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے عجب لری ہے چند حسین ہے یزید سے عجب لری ہے چند حسین ہے یزید سے وہ اس سے بڑھ کر جیت کیا یزید تھا حسین ہے